से तहफ़्फ़ुज़ पैदा न कर सकी। मुआशरे में मौजूद लाक़ानूनियत और हुकूमत की रिट को रखूँगा आपके सामने। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं एहसान राना। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि एक ही जलसे से हुक्मरान होशो हवास खो बैठे हैं। दबाव कैसे बर्दाश्त करते हैं वो नहीं मालूम तो वजारत उज़्मा की ही लाज रख ले। मरीम नवाज का कराची में दबंग खिताब, वजीर आज़म पर लफ्जी गोलाबारी। कहा जाली और सिलेक्टेड होने का खमियाजा पूरी कौम को भुगतना पड़ रहा है। इमरान खान को वजीर आज़म नहीं मानती। नैब, FIA समेत कई इदारे इमरान खान के कब्जे में हैं। रोजगार, रोटी, अद्वियात छीन ली गई। ना इमरान खान का नाम लेना पसंद करती हूँ, ना उस जाली इंसान को मैं वजीर आजम मानती हूँ, ना मैंने उसकी जाली हुकूमत को कभी तस्लीम किया है, और मैं उसके इल्जामात का जवाब देना भी जो है वो बिलो डिग्निटी समझती हूँ। लेकिन कल उसने एक ऐसी बात की जो मेरे शायद मजाक उड़ाने की गर्ज से की गई थी, लेकिन उससे ये जो खवातीन यहाँ बैठी हुई हैं, मुझे कहा कि ये बच्ची है लेकिन नानी है। तो मैं अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा करती हूँ कि मैं सिर्फ एक बच्ची नहीं, 2 बच्चों की नानी हूँ माशाअल्लाह। और जब वक्त आएगा, आज हम सब पाकिस्तान के लिए इकट्ठे हैं, पाकिस्तान की आवाम के लिए इकट्ठे हैं, उनका मुकदमा लड़ने आए हैं। जब वक्त आएगा तो हम इंतखाबी मैदान में जब उठे, लेकिन हम एक दूसरे के दुश्मन नहीं होंगे, हम एक दूसरे की तज़हीक नहीं करेंगे। क्यों बिलावल, आपकी वालिदा ने आपको यही सिखाया कि हम मुखालिफत में कभी इतने आगे नहीं जाएंगे जो रिवायात आज इमरान खान और उसकी जमात ने डाल दी हैं, उसके जो 200 तर्जुमानों की फौज ने टीवी पे डाल दी हैं। आप वादा करो कि हम इंतखाबी मैदान में लड़ेंगे, लेकिन आपस में नहीं लड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। इतने बुज़दिल हो, इतना घबरा गए हो कि नवाज शरीफ की तकरीर नहीं सुना सकते, तो फिर उस पर तबसरे करना भी तुम्हारा हक नहीं है। और फिर PDM के जलसे से ही बिलावल भुट्टो जरदारी ने खिताब करते हुए कहा कि इक़्तिदार की नहीं, हकीकी जमहूरियत की जंग है। जिस सुबह के लिए जमहूरी ताकतों ने कुर्बानियां दी वो जरूर जल्द आएंगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कराची में जलसे से खिताब करते हुए कहना था कि आवाम को हुकूक दो, तुम अपना कोई फर्ज पूरा नहीं कर रहे। कराची को भी धोखा दिया, उन्हें हर बहरान का टीवी के जरिए ही मालूम हुआ है। मईशत तबाह हो चुकी मगर कठपुतली को कोई फिक्र नहीं, क्योंकि वोट से नहीं आए। किसी एक शख्स की हुकूमत जमहूरियत की नफी है। जाली हुक्मरान का गुरूर आवाम मट्टी में मिला देगी। वो तमाम इदारे खोखले किए जा रहे हैं जो आवाम के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। वो तमाम दरवाजे बंद किए जा रहे हैं जिनके रास्ते आवाम के हक की बात की जा सकती है। उन तमाम आवाजों के गला घोंटा जा रहा है जो हाकिम वक्त के जुल्म और जाबिर के खिलाफ उठ रही है। अदलिया पर दबाव है, मीडिया पर ताला है, पार्लियामान में बोलने की इजाजत नहीं है, मगर जुल्म फिर जुल्म है, भरता है तो मिट जाता है। हमें आज जमहूरियत के फलसफे पर बात करनी है, जमहूरियत को समझना है। ये इक़्तिदार की लड़ाई नहीं है। जब भी जमहूरियत पे शबे खून मारा जाता है, जब फैसिज्म इंपोज किया जाता है, तो मुल्क का हर शहरी उसकी जद में आता है। और अब बात करते हैं PDM के सदर मौलाना फजलुर रहमान की। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं इमरान खान ने खुद धांधली का एतराफ कर लिया, बेवकूफ़ दोस्तों से बचना होगा। सरबराह JUI का कराची में जलसे से खिताब, वज़ीर आज़म इमरान खान पर तनकीद के निश्तर बरसा दिए। कहा यह मुमकिन नहीं कि हम मौजूदा हुकूमत को तस्लीम कर लें, इनमें हुकूमत चलाने की सलाहियत नहीं। आवाम की क़ुव्वत ख़रीद ख़त्म हो चुकी है, बच्चों का बोझ नहीं उठा सकते। इनकलाब हमेशा गरीब लोग लाया करते हैं, इनकलाब आकर रहेगा। तहरीक में शामिल लोग आइन और जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ की जंग लड़ रहे हैं।
میرے محترم دوستوں، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ در حقیقت آزاد جمہوری فضاؤں کو بحال کرنا ہے۔ 2 سال سے ہم میدان کارزار میں ہیں، ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے کہ ہم دھاندلی کے نتیجے میں اور بدترین دھاندلی کے نتیجے میں قائم کی ہوئی حکومت کو تسلیم کر لیں، لیکن تمام مراحل گزر گئے، ہمیں ڈرایا دھمکایا بھی گیا، ہمیں لالچ اور ترغیب بھی دی گئی، لیکن ہم نہ دھمکیوں سے مروب ہوئے نہ کسی لالچ سے ہم متاثر ہوئے۔ آج بھی اپنے موقف پہ قائم ہیں اور علیٰ اعلان کہتے ہیں کہ ہمیں یہ کٹ پتلی حکومت قبول نہیں ہے اور ہم اس کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ جلسے سے پہلے پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی آصف زرداری سے ملاقات، خیریت دریافت کی اور حکومت مخالف تحریک کے حوالے سے گفت و شنید بھی کی۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان آصف زرداری سے ملاقات کے لیے کلفٹن کے نجی اسپتال پہنچ گئے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں ملک کی سیاسی صورتحال اور اپوزیشن مخالف اتحاد پر بھی بات کی گئی۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کے شوہر کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے مزار قائد پر حاضری کے دوران ووٹ کو عزت دو کے نعرے لگوا دیے۔ سیاسی رہنماؤں نے ان کے اس اقدام کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں ان لوگوں کا کوئی ظرف نہیں، یہ لوگ احترام کے تقاضوں سے ناواقف ہیں، ان لوگوں کی ذہنی پسماندگی سامنے آئی ہے۔ کیپٹن صفدر کا دماغ ویسے بھی چھوٹے بچوں جیسا ہے، ان لوگوں کو اپنے کیے پر معافی مانگنی چاہیے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات سید شبلی فراز نے بھی سخت ناپسندیدگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ بابائے قوم کے مظاہر کو اپنی سیاست کے لیے استعمال کرنا قابل مذمت اور شرمناک ہے۔ محسن پاکستان کے مزار پر جا کر معافی مانگتے کو اور انہیں اپنے وطن عزیز پر بے دردی سے لوٹا گیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز اور فواد چودھری نے آج میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مریم نواز کے شوہر کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے مزار قائد پر حاضری کے دوران ووٹ کو عزت دو کے نعرے لگوا دیے۔ سیاسی رہنماؤں نے ان کے اس اقدام کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ وفاقی وزیر فواد چودھری نے بھی ان کے اس اقدام کو کہا کہ یہ بہت کم اور جھوٹا ظرف ہے، یہ لوگ احترام کے تقاضوں سے ناواقف ہیں، ان لوگوں کی ذہنی پسماندگی سامنے آ گئی ہے۔ کیپٹن صفدر کا دماغ ویسے بھی چھوٹے بچوں جیسا ہے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ لاہور میں موبائل اور کمپیوٹر کی خرید و فروخت کی سب سے بڑی مارکیٹ حفیظ سینٹر میں لگنے والی آگ 16 گھنٹوں بعد بجھ گئی۔ آگ سے سینکڑوں دکانیں تباہ ہو گئیں، کروڑوں کا سامان راکھ ہو گیا۔ 450 سے زائد فائر فائٹرز نے آگ بجھانے کی کوششوں میں مصروف رہے۔ قصور اور شیخو پورہ سے بھی فائر بریگیڈ کی گاڑیاں منگوائی گئیں۔ لاہور کے علاقے گلبرگ میں موبائل اور کمپیوٹرز کی بڑی مارکیٹ حفیظ سینٹر میں الصبح آگ لگ گئی۔ آگ پلازے کے دوسرے فلور میں لگی جس نے تیسرے فلور کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ فائر بریگیڈ کا عملہ اطلاع ملتے ہی فوری موقع پر پہنچا، آگ بجھانے کی کوشش کی مگر آگ مارکیٹ کے اندر تک پھیل چکی تھی، جو فائر بریگیڈ کی تمام کوششوں کے باوجود پھیلتی ہی گئی اور پورے پلازے کو لپیٹ میں لے لیا۔ لاہور بھر کے تمام فائر ٹینڈرز کو طلب کر لیا گیا مگر آگ کم نہ ہوئی، جس پر قصور اور شیخو پورہ سمیت دیگر شہروں سے بھی فائر بریگیڈ کو بلا لیا گیا۔ حفیظ سینٹر کے تاجروں کو اطلاع ملتے ہی بھاگم بھاگ موقع پر پہنچے۔ تاجر آگ کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اس یقین سے سینٹر میں داخل ہوئے کہ شاید ان کی دکان یا کچھ سامان آگ سے بچ گیا ہو۔ کچھ تاجر اپنا سامان کپڑوں میں باندھ کر باہر نکال لائے۔ تاجر اپنی جلتی دکانوں کو دیکھ کر دھاڑے مار مار کر روتے رہے۔ کچھ دکانداروں نے اس آفت سے بچاؤ کے لیے اذانیں بھی دیں۔ آگ بجھانے کی کوششوں میں 450 فائر فائٹرز نے حصہ لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے رپورٹ طلب کر لی۔ تحقیقات کے لیے ڈپٹی کمشنر کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل
دے دی گئی، نقصانات کا تخمینہ لگانے کی ہدایت کر دی گئی، تاجروں کے نقصان کے ازالے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں نواز شریف دھوکہ دے کر لندن بھاگے، نواز شریف ہمیشہ کی طرح منافقت کر رہے ہیں، نواز شریف کا کردار اداروں سے ٹکراؤ کر رہا ہے، پی ڈی ایم کی تحریک اپنی چوری بچانے کے لیے ہے۔ سے کہلواتے ہیں کہ نواز شریف کا قلعہ مضبوط ہے، یہ ضیاء الحق جو ہیں یہ آئین کی سربلندی کے لیے بات کر رہے تھے یا جمہوریت کے لیے بات کر رہے تھے؟ اس کے بعد آپ کی آئی جی آئی بن گئی، آپ نے پیسہ تک لے لیا، پیسہ لینے سے آپ نے گریز نہیں کیا، الیکشن کے اندر دھاندلی کرائی گئی، آپ نے خوشی خوشی وہ ساری دھاندلی قبول کی اور آپ جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب دوبارہ بن گئے، اس کے بعد آپ وزیر اعظم بنے، اسی مداخلت کے نتیجے میں آپ کو اس وقت نہیں نظر آئی، چلیں یہ پرانی باتیں ہوئی، چلیں ہم ان کو چھوڑ دیتے ہیں، اس وقت آپ نادان تھے، اب آپ راہ راست پہ آ گئے، آپ نے اس کے بعد جا کر چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کر لیا۔ لیکن میاں صاحب یہ کیا ہوا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کرنے کے بعد ملک میں دوبارہ واپس آنے کے بعد وہ معاہدہ کر کے جو دستخط کر کے گئے تھے جس کے بارے میں 8 سال جھوٹ بولتے رہے کہ معاہدہ نہیں ہوا، آپ واپس آئے اور جو اس وقت کا وزیر اعظم تھا یوسف رضا گیلانی، میں تو حیران رہ گیا آپ کی باتیں سن کے، کمال جیسی منافقت آپ کرتے ہیں تو پاکستان کی تاریخ میں شاید کسی نے نہ کی ہو۔ آپ کو یوسف رضا گیلانی کا دکھ ہو رہا تھا کہ ان کے ساتھ بڑا ظلم کیا گیا۔ میاں صاحب آپ تھے وہ پٹیشنر، کالا کوٹ پہن کے سپریم کورٹ میں آپ پہنچ گئے تھے اسی یوسف رضا گیلانی کے خلاف، آپ اس وقت بھی نہیں سمجھ میں آئے۔ وفاقی وزیر علی زیدی کہتے ہیں بلاول بھٹو نے زندگی میں ایک دن کسی دفتر میں کام نہیں کیا، مریم نواز نے بھی زندگی میں کوئی کام نہیں کیا، ملک بگاڑنے والے ملک سدھارنے چل پڑے ہیں، ان سے پوچھیں تو کہتے ہیں جمہوریت کے خلاف سازش ہے، نیا عمران خان میدان میں اتر گیا ہے۔ ورلڈ رینون پولیٹیشین تھے، انہی کے نام پہ آج تک آپ بھٹو شہید اور بی بی شہید کے نام پہ تو آپ پالیٹکس کر رہے ہو۔ بھائی صاحب انہوں نے سیاست شروع کی تھی ایک ڈکٹیٹر کے وزیر بن کے، اور سٹیج آپ ان سے شیئر کر رہے ہو جن کو بالکل ٹھیک کہا پرائم منسٹر صاحب نے کہ وہ دودھ کی بوتل پلا کے تو بڑا کیا ایک ڈکٹیٹر نے، سٹیج آپ ان کے ساتھ شیئر کر رہے ہو، انہی کے اوپر آپ الزام لگا رہے ہو۔ اسد بھائی نے جتنے آرمی جنرلز کا نام لیا اگر کاغذ کے اوپر لکھ لیں آپ اور دیکھیں وہ آدھے سے زیادہ نواز شریف صاحب نے خود لگائے تھے، وہ خود ہی لڑ لیے ان سے، اس لیے کہ وہ جو کرنا چاہتے تھے کرپشن کی، وہ کوئی انسان پاکستان کا وہ ایک تو دوسری جانب وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں موجودہ حکومت کے خلاف بھی احتجاج آج کیا جائے گا، کارکنوں کی بڑی تعداد جلسے میں شرکت کے لیے آ رہی ہے، پورے سندھ جلسے میں شرکت کے لیے کارکن آ رہے ہیں، پیپلز پارٹی نے ملک کے لیے بہت قربانیاں دی، جو کہتا ہے کہ گھبرا نہیں رہا وہ زیادہ گھبرایا ہوا ہوتا ہے، پروڈکشن آرڈر دیکھنا وزیر اعظم کا کام ہی نہیں ہے، پہلے نیا پاکستان بنا اور اب نیا عمران خان بن رہا ہے۔ جو شہدائے کارساز ہیں، جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو 18 اکتوبر 2007 کو آج سے 13 سال پہلے اپنے ملک تشریف لائی تھیں اور تقریباً رات کے 12 بجے کے قریب ہمارے 177 جیالے پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکر شہید کیے تھے، 600 سے زیادہ زخمی ہوئے تھے، اس کی یاد میں ہم ہر سال یہاں ریلی یا کوئی جلسہ ان کو خراج تحسین خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ ہمارے پرانے ورکر، ہمارے ساتھی، ہمارے بھائی راشد ربانی صاحب جو کرونا سے 3 دن پہلے جن کا انتقال ہو گیا، ان کو بھی یاد کریں گے، ان کی تقریباً 50 سالہ خدمات پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، اس ملک کے لوگوں کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو موجودہ حکومت ہے، وفاقی حکومت ہے، بے حس حکومت ہے، اس نے جو عوام کے اوپر مہنگائی کے حوالے سے طوفان برپا کیا ہے، عوام پس کے رہ گئی ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے 2 ٹوک موقف اختیار کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان نگورنو کاراباخ کے مسئلے پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق حل کے لیے آذربائیجان کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے ٹویٹ میں علاقائی سالمیت کا بہادری سے دفاع کرنے پر آذربائیجان کی افواج کو خراج تحسین بھی پیش کیا۔ انہوں نے آذربائیجان کے صدر اور عوام کو ان کے یوم آزادی کی مبارکباد بھی دی۔ یوم آزادی کے موقع پر آذربائیجان کے صدر اور برادرانہ عوام کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ہم اپنی جغرافیائی سالمیت کا پوری جرت سے دفاع کرنے والی آذری فوجوں کو بھی سلام پیش کرتے ہیں۔
मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल कहते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी को पाकिस्तान की तारीख का नहीं पता, चोरी 2 नंबर में उनकी कोई मिसाल नहीं, अवाम की पाई पाई का हिसाब देना है। गुजरावाला हम ऑस्कर को खत लिखने लगे हैं कि एक्टिंग में आपको अवार्ड दिया जाए, हमारी आर्मी तो हम हैं। हम एक जमहूरी पार्टी हैं, हमारे हुकूमत के डिप्टी कमिश्नर ने और ज़िले इंतजामिया ने इनको पानी दिया, स्टॉल आपने देखे, इनको मेडिकल कैंप लगा के दिया, सैनिटाइजर दिया, मास्क दिए। हम इन पे हमले नहीं करेंगे क्योंकि हम इनकी तरह नीच नहीं है, हम इनसिक्योर नहीं है। हाँ, डट के खड़ा है कप्तान, जितनी जान है आ जाओ सारे, 11 और एक अकेला, यही हम चाहते थे। हम चाहते ही ये थे कि गिदड़ा दी फौज जी फिरदी है और कहती है शेर मारना, शेर कला खड़ा है, उन्हें गिदड़ा दी फौज आके मारे। हुण इन्हां नूं अपनी अफवाज के खिलाफ गल नहीं करन देंगे, अगर ये करनगे तो इन्हां दा मक्कू ठप्पांगे। हुण वो नूर लीग दे मेजबान कदरदान अचार दे मर्तबान दा जिहदा इत्थे पेट्रोल पंप सी, पहले तो अस्तीफा देवे ना, ਇਹ ਸਾਰੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਦਿਖਾਏ ਨੇ, ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜਾਂ ਬਸਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਅੰਸਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਮੇਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਦੂਸਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਅਦਾਲਤ ਲੈ ਜਾਣ। ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਖੜੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਗੱਲਾਂ ਦਾ। इस्तीफा तो इन्होंने देना है। शिबली फराज ने जो बात कही थी, आप अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के बताएं वो बात दुरुस्त साबित हुई कि नहीं हुई। इनसे स्टेडियम नहीं भरा, हालांकि मैं जानता हूं कि गुजरांवाला के लोग इतने मेहमान नवाज हैं, कोई भी आ जाए उसकी मेहमान नवाजी करते निकलते। अगर ये मुल्क दुश्मन बयानिया ना बनाते तो शायद लोग आ जाते। मुल्क दुश्मन बयानिया की वजह से लोग नहीं आए। अब शिबली फराज सच्चा साबित हुआ, होने इस्तीफे देन या वैसे नाम ही इस्तीफे देन तो लोगों ने इन्होंने इस्तीफियां दा की करना है। और अब बात पंजाब के वजीर इत्तलात की। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से नवाज शरीफ की मुल्क दुश्मन और रियासती इदारों के खिलाफ बुग़्ज़ व अनाद पर मबनी तकारीर से दूरी का इंदिया खुश आइंद है। फयाजुल हसन चौहान ने एक बयान में कहा कि पाक फौज और रियासती इदारों के खिलाफ नवाज शरीफ की तकारीर को अफसोसनाक करार देकर बिलावल भुट्टो जरदारी ने अक्लमंदी का सबूत दिया। आसिफ जरदारी जानते हैं कि नवाज शरीफ की हर तकरीर के बाद अवाम PDM के खिलाफ नफरत में इजाफा हो रहा है। नवाज शरीफ हर मौके पर मोदी सरकार, रॉ और भारत इस्टेब्लिशमेंट की जुबान बोलते हुए मजीद जहर उगल रहा है। फयाजुल हसन चौहान ने कहा आइंदा चंद हफ्तों में अपोजिशन का ये गैर सियासी इत्तेहाद पारा पारा होता नजर आ रहा है। नून और मीम लीग जितना खुलकर खेलेगी अपना और PDM का बेड़ा गर्क करेगी। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं अपोजिशन की जानिब से सियासी मफादात के लिए कौमी इदारों को मुतनाज़ बनाने की कोशिश काबिल मज़म्मत है। अपने एक बयान में वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का कहना था हमारे इदारे हमारा फ़ख्र हैं, किसी को तौहीन की इजाज़त नहीं दी जा सकती। मजबूत इदारे पायदार जमहूरियत की ज़मानत हैं। अपोजिशन जिस दरख्त के साए में बैठी है उसी को काटने के दर पे है। आपको बताएं कि जमात इस्लामी ने 1 नवंबर से हुकूमत मुखालिफ तहरीक का ऐलान कर दिया। अमीर सेनेटर सिराजुल हक कहते हैं हुकूमत मुखालिफ तहरीक का आगाज़ खैबर पख्तूनख्वा से किया जाएगा। अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक कहते हैं नाहल हुक्मरानों ने 22 करोड़ आवाम की ज़िंदगी अजीरन कर दी। 1 नवंबर को हुकूमत मुखालिफ तहरीक शुरू करेंगे और आगाज़ खैबर पख्तूनख्वा से किया जाएगा। नए पुराने हुक्मरानों के दरमियान लड़ाई मफाद आमा के लिए नहीं बल्कि अपनी बारी के लिए है। सेनेटर सिराजुल हक ने कहा जमात इस्लामी अवाम की तर्जुमानी करते हुए एहतजाज का लाए अमल बना रही है। पापड़ वाले के बाद अब हाजिर खिदमत है घोटकी के गरीब धोबी के अकाउंट से 12 अरब 78 करोड़ रुपए की दीगर अकाउंट्स में मुंतकिली। FBI ने टैक्स जमा कराने का नोटिस भी भेज दिया है। घोटकी के गांव वलू महर के रिहायशी रमेश कुमार को FBR का टैक्स अदायगी का नोटिस मिला है। बताया गया है कि इसके अकाउंट से 12 अरब 78 करोड़ 71 लाख 45 हजार की ट्रांजैक्शन हुई है। रमेश कुमार का कहना है कि 11 साल कबल वो एक शुगर मिल में सेंट्री वर्कर था। 2 साल कबल मुलाजमत छोड़ दी। अकाउंट से कहां से रकम आई, कितनी रकम आई और कहां गई कुछ मालूम नहीं। अफसोसनाक खबर है, आपको बताएं कि रावलपिंडी से सकरदू जाने वाली कोस्टल लैंडस्लाइडिंग की जद में आ गई। हादसे में 16 अफराद जाम बहक हो गए।
पाकिस्तान आर्मी के 4 जवान भी शहीद हुए। रावलपिंडी से सकरदू जाने वाली मुसाफिर कोच पर पहाड़ी तोदा गिर गया। हादसे में 16 अफराद जाँ बहक हो गए। हादसे में पाक फौज के 4 जवान भी शहीद हुए। जख्मी होने वालों में 2 अफराद को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। यहाँ वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, में आगे बढ़ेंगे और आलमी उफक से खबरें शामिल करेंगे। नाज़रीन, कातिल वारिस के केसेस में कमी के बाद सऊदी हुकूमत ने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ियारत के लिए खोल दिया। मुतमरीन और इबादत गुजारों को कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल करना होगा। सऊदी वजीर बराए इस्लामी उमूर कहते हैं कि ममलिकत में कोरोना सूरत हाल बेहतर होने के बाद रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ियारत के लिए खोल दिया गया। कोरोना SOPs पर अमल करते हुए ज़ायरीन रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत कर सकेंगे। मस्जिद नबवी की गुंजाइश के 75% तक नमाजियों को दाखिल होने की इजाज़त होगी। मजमूई तौर पर रोज़ाना 40,000 अफराद मस्जिद हराम में नमाज अदा कर सकेंगे। कोरोना वायरस SOPs के साथ रोज़ाना 15,000 मुतमरीन को हरम में नमाज पढ़ने और तवाफ की भी इजाज़त होगी। ब्रिटेन में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि अमरीकी अहकामात नजरअंदाज ईरान पर लगी असलहा फरोख्त की पाबंदियां खत्म कर दी गई। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने ईरान पर असले की जो पाबंदियां हैं उसमें तोसी न की। ईरान पर 13 साल से लगी असले की खरीदो फरोख्त की पाबंदी खत्म और खुद ब खुद खत्म हो गई है। अक़वाम मुत्तहिदा ने सलामती कौंसिल ने ईरान पर रवायती हथियारों की फरोख्त पर पाबंदी में तोसी न की। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा जवाद ज़रीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा के फैसले पर मुसर्रत का इजहार किया। कहा, ईरान के हक में होने वाला फैसला दरअसल अमरीका की हार है। नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर में मोदी सरकार के खिलाफ नया सियासी इत्तेहाद तश्कील दे दिया गया है। नए सियासी इत्तेहाद की सरबराही साबिक़ कश्मीर वज़ीर आला फारूक अब्दुल्ला करेंगे। नए सियासी इत्तेहाद का मकसद कश्मीर की खुसूसी हैसियत को बहाल कराना है। भारत नवाज कश्मीरी रहनुमा सजाद लून ने भी मोदी सरकार के इक़दामात पर कड़ी तनकीद की। कहा, आर्टिकल 370 का खात्मा कोरोना वायरस की तरह है। आर्टिकल के खात्मे की अलामात कुछ देर बाद जाहिर होंगी। साबिक़ कश्मीरी वज़ीर आला फारूक अब्दुल्ला की सरबराही में तश्कील पाने वाला इत्तेहाद कश्मीर की खुसूसी हैसियत को बहाल कराने की जिद्दोजहद करेगा। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ। दोनों रहनुमाओं के दरमियान बैनुल अक़वामी मामलात और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान तेल पैदा करने वाले ममालिक मारूफ ग्रुप ओपेक प्लस के मुआहदों के नफाज के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने आलमी तेल मंडी में इस्तेहकाम बरकरार रखने की ख्वाहिश का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान कोरोना सूरत हाल पर भी बातचीत हुई। रूस की तैयार करदा कोरोना वैक्सीन के इस्तेमाल से मुतालिक भी तबादला ख्याल किया गया। और अब कुछ इलाकाई खबरें।
علاقائی خبروں میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ شانگلہ بشام تھا کوٹ کے مقام پر 3 افراد دریا میں ڈوب گئے. ڈوبے ہوئے افراد میں باپ اور 2 بیٹے شامل ہیں. شانگلہ کنٹرول روم کو اطلاع ملتے ہی ریسکیو کی موقع پر پہنچ کر امدادی کارروائیاں جاری. 2 بچوں کو زندہ نکال لیا ہے جبکہ ان کے والد کی تلاش ابھی تک جاری ہے. شاہدین کا کہنا ہے کہ یہ افراد سیر و تفریح کے لیے دریائے سندھ پر گئے تھے. ادھر شیخوپورہ مہنگائی پر قابو پانے اور اشیاء خورونوش کے سستے داموں فراہمی یقینی بنانے کے لیے پنجاب حکومت کی ہدایت پر شیخوپورہ میں سستے بازار قائم کر دیے گئے ہیں. ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویا نے اسسٹنٹ کمشنر محسن اقبال اور سی او میونسپل کارپوریشن احسن عنایت سندھو کے ہمراہ غلہ منڈی میں سستے بازار کا دورہ کیا اور انتظامات کا بھی جائزہ لیا. ٹی وی ٹوڈے نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویا کا کہنا تھا کہ خود ساختہ مہنگائی پر قابو پانے اور سبزیوں کے سستے داموں فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ضلع بھر کی 5 تحصیلوں میں سستے بازار قائم کیے جا رہے ہیں جہاں مارکیٹ کمیٹی کے عملہ موجود ہوگا جو بازاروں میں انتظامات کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ قیمتوں کو بھی کنٹرول کرے گا. خبر چشتیاں سے ہے کہ چشتیاں میں پنجاب پولیس کے رضاکار جعلی ٹائیگر فورس بن کر دکانداروں کو لوٹنے لگے. اہلکار کی ٹائیگر فورس بن کر جرمانے وصول کرنے کی فوٹیج بھی ٹی وی ٹوڈے نیوز نے حاصل کر لی ہے. چشتیاں میں پنجاب پولیس کا رضاکار ٹائیگر فورس کے نام پر جرمانے وصول کرنے لگا. رضاکار ٹائیگر فورس کا اہلکار بن کر پہلے دکانداروں کے پاس جاتا ہے اور مختلف بہانوں سے جرمانے کر کے دکانداروں سے پیسے بھی وصول کرتا ہے. دکاندار نے اہلکار سے ٹائیگر فورس کی تصدیق کا کارڈ مانگا تو اہلکار پنجاب پولیس کارڈ دکھا کر دکاندار کو ڈرا دھمکا کر چپ کروا دیا. متاثرہ دکاندار نے اعلی حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ جعلی ٹائیگر فورس بن کر لوٹنے والے اہلکار کے خلاف فوری قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے. میں آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ سرگودا کی تحصیل ساہیوال انتظامیہ کی لاپرواہی کی وجہ سے گلی محلوں میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے. تحصیل ساہیوال میں میونسپل کمیٹی کی جانب سے صفائی نہ ہونے پر سرکولر روڈ اور گلی محلوں میں گندگی کے ڈھیر لگے جس سے مختلف بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہے. گندگی کے ڈھیر ڈینگی مچھر اور مختلف بیماریوں کے سبب بھی بن سکتے ہیں. دوسری طرف میونسپل کارپوریشن کے لوگ سب اچھا کے راگ الاپ رہے ہیں. ساہیوال کے شہریوں نے اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال اور چیف آفیسر شہریار وڑائچ سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ شہریوں کے مسائل ہنگامی بنیادوں پر حل کیے جائیں اور صفائی کا کام مکمل کروایا جائے تاکہ شہری بیماریوں سے بچ سکیں. خوشاب کے نواحی علاقے فیکٹری مالکان نے غریب کسانوں کی زمین پر قبضہ کر لیا ہے. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں عمر خان کی اس رپورٹ میں. پہلے جڑے تو جی سروا کرن لگے اس نے جی کرنل طاہر کول اسا گیا تے جی امیر حیدر جی میجر ہے اس کول میں گیا ون کے انہوں نے محنت کیتی وسان پانی دے دو انہاں کا سڑک لگن دو تو انہاں پانی دے دیتا. اس تو بعد ایتھوں جی چلے گئے. اس تو بعد جی آ گیا جی اکرم میجر آ گیا جی اکرم میجر تے سیف اللہ کول میں گیا. سیف اللہ تے اکرم میجر آکھیا بس تہاڈا کوئی حق نہیں اسا نہ پانی دینے اسا نہ پانی دینے تے اس دے باوجود ایتھے جی پلی کپی پئی ہے ساڈا سٹے ہویا پیا ہے. اس دے باوجود اکرم میجر تے سیف اللہ آکھیا کول میں گیا کل گیا تے کل انہوں نے ون کی محنت کی تھی. محنت کر کے ٹھیکیدار ہی نال ہے سڑک والا سا ون کی محنت کی تھی. محنت کر کے اسا اور تھی تو اس کہ میں ایسا چون فون کرے نہ پیا ٹھیکیدار ہوا کہ تو تھی سڑک تی رہے میں ایسا چون فون کرے نہ پیا ایسا چون بلا کے ایسا سڑک تو کٹ لیتا. اس کے باوجود اتنے میں کھلا ہوں جیسے میں کھلا ہوں میں سو پڑا لگا گیا کیونکہ ایسا تو آخیا وہ اتنے آئے تو انہوں نے نپ کی گڈی پا کے تھانے لے بنے اس سے کوئی نہ کوئی پرچہ کٹ دو بھائی چوری ڈکیٹی دا بھائی انہیں کوئی نہ کوئی الزام اس سے لا دو. اس کے باوجود ایسا انہوں نے محنت کی تھی. محنت کرنے کے باوجود جیسے ایسا انہیں کول وہنے اس لیے سان دھمکیاں دینے پولیس بھی دینے ایسا کچی مزدوری کرنے آتے. ناظرین بلوچستان کے ضلع سبی سے تعلق رکھنے والا نوجوان گلوکار مختلف زبانوں میں گیت گا کر لوگوں کے دل جیت لیے. نادر علی جسے بچپن سے ہی فن موسیقی کا شوق ہے. دیکھتے ہیں شیر محمد رند کی اس رپورٹ میں. بلوچستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں. نادر علی اپنی خوبصورت آواز کی وجہ سے سوشل میڈیا پر لوگوں کے دل جیت چکے ہیں. نادر علی یک تارا اور چپڑی کی دھن پر خوبصورت گیت گانے میں اس کا ایک اپنا منفرد انداز ہے. میں 2000 غالباً 10 سے ہی اس فن میں ہوں. اس ٹائم سے اسٹارٹ لیا ہے میں نے. ابھی تک گاتا آ رہا ہوں, گاؤں گا اپنے محبوب کے لیے, اپنے بلوچستان کے لیے, اپنے ملک پاکستان کے لیے. نادر علی روزانہ 4 کلومیٹر دور اپنے کلب پہنچ کر
2 घंटे तक रियाज करता है। इसका ताल्लुक सिब्बी से है और नादिर अली ने 10 साल पहले गीत गाने का सिलसिला शुरू किया। पाकिस्तान के हुक्मरानों से ये अपील करता हूँ, बलूचिस्तान में न्यू टैलेंट बहुत हैं, सबको तवज्जो दें, प्रमोट करें ताकि हम लोगों का मुल्क का नाम रोशन रहे। वो मुख्तलिफ जबानों में गीत गाते हैं, उर्दू, सराइकी, पंजाबी, बलोची, बिरावी और इंग्लिश में गीत गाकर शायकीन के दिल मोह लेते हैं। नादिर अली का कहना है कि इसे गाने का बचपन से ही शौक था और जिन असातिज़ा ने इसके गाने में मदद की वो आज भी इनके शुक्रगुजार हैं। कैमरा टीम के साथ शेर मोहम्मद रिन, टीवी टुडे, सिब्बी। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और मियां चन्नू से खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं कि डिप्टी कमिश्नर आगा ज़हीर आवास का मियां चन्नू के सहूलत बाजार का दौरा। डिप्टी कमिश्नर ने सहूलत बाजार में इंतजामात और सहूलियात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर आगा ज़हीर आवास ने मियां चन्नू के सहूलत बाजार का दौरा किया। मार्केट और म्यूनिसिपल कमेटीज के हुक्काम को सहूलत बाजारों के हवाले से हुकूमत पंजाब की हिदायत पर सख्ती से अमल यकीनी बनाने का हुक्म दिया। सहूलत बाजारों में सस्ती अशिया के समरात हर सूरत सार्फिन तक पहुंचने चाहिए। साहिवाल मेडिकल कॉलेज में कॉलेज फैकल्टी की जानिब से मेडिकल लास्ट ईयर स्टूडेंट्स के लिए एक सेमिनार का इनेकाद किया गया। साहिवाल मेडिकल कॉलेज में कॉलेज फैकल्टी की जानिब से पहला कैरियर काउंसलिंग सेमिनार मुनक्कद किया गया। सेमिनार में तलबा को तिब के मुख्तलिफ शोबाजात के मुतालिक आगाही दी गई। सेमिनार का मकसद यंग डॉक्टर्स को मुस्तकबिल में मुआशरे की बेहतरी के लिए तिब्बी और फलाही कामों को जारी रखने में रहनुमाई करना था। आखिर में मेहमानों में शील्ड भी तकसीम की गई। शांगला की तहसील मारतुंग में नामालूम अफराद की फायरिंग से शहीद पुलिस एहलकार की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में पुलिस अफसरान और सियासी समाजी शख्सियात ने शिरकत की। देखते हैं शांगला से मोहम्मद ज़ादा की रिपोर्ट। तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। शांगला के तहसील मारतुंग में नामालूम अफराद की फायरिंग से शहीद होने वाले कांस्टेबल हाफिज मोहम्मद को सरकारी एजाज के साथ सुपर्द खाक कर दिया गया। उनकी नमाज जनाजा अबाई गांव कारिंदरा मारतुंग में अदा कर दी गई। नमाज जनाजे में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर शांगला मोहम्मद आसिफ गौहर, पाक फौज के कैप्टन अब्दुल्ला, डीएसपी हेडक्वार्टर जानजेब खान, डीएसपी इन्वेस्टिगेशन शांगला, एसएचओ थाना अलोच मोहम्मद सईद, एसएचओ थाना मारतुंग मोहम्मद परवेज, एसएचओ थाना चकेसर बख्तियालीम, पुलिस ऑफिसर और समाजी शख्सियत ने कसीर तादाद में शिरकत की। मौके पर शहीद के ताबूत को चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। शहीद को इजाज़त सलामी देगी। शहीद सलाम सलाम फुंग। दार पीछे फुंग। दार शाने फुंग। दार दार खास। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर और पाक फौज के कैप्टन अब्दुल्ला ने तदफीन के बाद कब्र पर फूलों के गुलदस्ते रखे और शहीद कांस्टेबल हाफिज मोहम्मद की इसाले सवाब के लिए खसूसी दुआएं की। इस मौके पर इन्होंने कहा कि शहीद कांस्टेबल मोहम्मद एक दिलेर फरशनास और खुश अखलाक पुलिस ऑफिसर था। इस महकमे में इनकी बहुत सारी खिदमत है जो कि किसी से ढकी छुपी नहीं। मोहम्मद ज़ादा, टीवी टुडे, शांगला। कहरोड़ पक्का थाना धरोड़ पुलिस का वाहिनों में सर्च ऑपरेशन। 2 मुनशियात फरोश और नाजायज असला रखने पर एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। नेशनल एक्शन प्लान के तहत थाना धरोड़ के एसएचओ मोहम्मद अकरम ने पुलिस की भारी नफरी, एलीट फोर्स और हसास इदारों के जवानों के हमरा वाहिनों में सर्च ऑपरेशन किया।
کنگن پور میں زمین کا تنازعہ، مخالفین نے فائرنگ کر کے ایک شخص کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ چونیا کنگن پور کے نواحی گاؤں میں زمین کے تنازع پر فائرنگ کر کے ایک شخص کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ ملزموں کے خلاف مقدمہ درج کر کے لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے ٹی ایچ کے اسپتال چونیا منتقل کر دیا۔ ادھر سانگلہ ہل کے نواحی گاؤں میں ڈکیتی کی واردات، ڈاکو زیورات، موبائل فونز اور جہیز کا قیمتی سامان لوٹ کر فرار ہو گئے۔ سانگلہ ہل کے نواحی گاؤں میں ڈکیتی کی واردات، 5 ڈاکو نے گھر میں داخل ہو کر مرد اور خواتین کو اسلحے کے زور پر یرغمال مال بنا لیا۔ ڈاکو زیورات، قیمتی موبائلز اور نقدی سمیت جہیز کا قیمتی سامان لوٹ کر فرار ہو گئے۔ قصور میں مہندی کی تقریب میں نشے میں دھت افراد کا بچوں، خواتین اور مردوں پر تشدد، 10 افراد کو زخمی کر دیا گیا۔ قصور تھانہ بی ڈویژن سے چند گز کے فاصلے پر مہندی کی تقریب میں نشے میں دھت افراد کا بچوں، خواتین اور مردوں پر تشدد۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ سوات کالام میں غیر قانونی تعمیرات کرنے پر ضلع انتظامیہ ان ایکشن، خلاف ورزی کرنے پر ہوٹل سیل کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر بحرین ہدایت خان نے آج کالام میں دریائے سوات کے کنارے ہوٹل کے تعمیراتی کام بند کر کے سیل کر دیا گیا۔ نوشہرہ ضلع انتظامیہ کی مصنوعی مہنگائی، ذخیرہ اندوزی اور گراں فروشی کے خلاف کارروائی، متعدد افراد کو جرمانے کیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر نوشہرہ کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر بی پی ثانیہ صافی نے مختلف دکانوں پر نرخنامے کے بارے میں جانچ پڑتال بھی کی۔ صوبو ڈیرو کے مکینوں کا پولیس کے خلاف احتجاج، ٹائروں کو جلا کر روڈ بلاک کر دیا گیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ 8 ماہ قبل پولیس چوکی کے انچارج فیض محمد سومرو نے یہاں شادی کی، مگر 2 ماہ کے بعد وہاں سے تبادلہ کروایا اور چلا گیا۔ اب وہ دھمکیاں دے رہا ہے۔ قمبر روڈ میں تیز رفتار کار کی موٹر سائیکل کو ٹکر، ایک شخص جاں بحق، تھانہ بہرام کی پولیس نے کار کو تحویل میں لے کر ڈرائیور فرار ہو گیا ہے۔ قمبر روڈ پر تیز رفتار کار کی موٹر سائیکل کو ٹکر کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار ایک شخص شدید زخمی ہو گیا۔ ادھر رانی پور پنجابی زبان کے لوک فنکار شوکت علی کی طبیعت بہتر ہو جانے کے بعد کمبرٹ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ پنجاب کے فوک سنگر شوکت علی دل، شوگر اور جگر کی بیماریوں جیسے مرض میں مبتلا ہیں۔ شوکت علی کی طبیعت پہلے سے بہتر ہے۔ ناظرین، نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔